खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत। खुदा यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आप सबको बरकत टीवी की 9th एनिवर्सरी बहुत बहुत मुबारक हो। अजीज़ों, आज मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि इस 9th एनिवर्सरी पर एलियाना भी हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं, हमारे लाहौर स्टूडियोज़ में। और ना सिर्फ एलियाना यहाँ मौजूद हैं बल्कि हमारे मुख्तलिफ़ शहरों से जो कोऑर्डिनेटर्स हैं वो भी हमारे साथ आज इस पहले सेशन में होंगे। और मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ सब के लिए, और ख़ास कर हमारे सारे भाई जो यहाँ मौजूद हैं। सबसे पहले खुदा की खादम एल्डर दिलबर जानी साहब जो साउथ पंजाब को कवर करते हैं, खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। एल्डर साहब, आपके लिए, आप इतने सालों से बरकत टीवी के साथ मुंसलिक हैं और खुदा की खिदमत का काम सर अंजाम दे रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है भाई ज़ीशान असलम जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से हैं और वो बरकत टीवी को फैसलाबाद में रिप्रेजेंट करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और इसी तरह से उनके साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे भाई नईम चौधरी साहब। नईम साहब नारंग मंडी में, नारोवाल में और मुरीद के इस सारी साइड को भाई नईम कवर करते हैं, और इनके लिए भी हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हमारे दरमियान इधर मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और मेरी दाएं जानब तशरीफ़ फरमा है हमारे बहुत ही प्यारे भाई जब्बार फिल्मून। थैंक यू सो मच भाई जब्बार। और भाई जब्बार गुजरांवाला और उसके गिरदोनवा में जितने गांव हैं, एरियाज़ हैं, उनको वहाँ पर बरकत टीवी को रिप्रेजेंट करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और इसी तरह से KPK से, बरदान से खुदा के खादम पादरी रॉबिन साहब भी हमारे दरमियान मौजूद हैं जो बरकत टीवी को KPK में रिप्रेजेंट करते हैं। थैंक यू सो मच पादरी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है खुदा के खादम, ना सिर्फ एक पास्टर हैं बल्कि एक मास्टर भी है टीचर भी है। सो मास्टर एंड पास्टर भाई इलियास जाजवी साहब, वेलकम ब्रदर जी वंस अगेन टू गॉड इज़ लव। और ये भी भाई जब्बार के साथ मिलकर गुजरांवाला उसके गिरदोनवा को ये कवर करते हैं बरकत टीवी के लिए, तो हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं इनके लिए भी। सो एलियाना, वंस अगेन आपके लिए भी खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आप भी हमारे तमाम नाजरीन को मुबारकबाद दें और फिर दुआ में हमें लीड करें। हाँ जी, सबसे पहले आपको भी बरकत टीवी के 9th एनिवर्सरी बहुत बहुत मुबारक हो। प्रेज द लॉर्ड। और आप सब अजीज़ों को भी बरकत टीवी की 9th एनिवर्सरी बहुत बहुत मुबारक हो। अजीज़ों, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत टीवी के लिए, इस बरकत टेलीविज़न के लिए, और आप सब जो इसको शौक़ से देखते हैं, और हम आप सब के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। तो आए आज हम इस प्रोग्राम के वसीला से, जैसे आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो आप भी हमारे साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, हम आपके भी शुक्रगुजार हैं। तो आए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। हालेलुया, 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 हालेलुया। प्यारे यीशु जी, हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। तू हमारा कितना प्यारा खुदावंद है। प्यारे यीशु जी, हम तेरा शुक्र करते हैं बरकत टीवी के लिए। खुदावंद, इसके खुदावंद तूने इसकी हदों को बढ़ाया, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद। तू और बरकत टीवी की हदों को बढ़ा दे खुदावंद। खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, इसके वसीला से खुदावंद तू हमें हमारी मदद कर रहा है, हम तेरे कलाम को सीख रहे हैं और तुझ में बढ़ रहे हैं खुदावंद। खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं इसके लिए। और खुदावंद, हम तेरी सलामती में इस टीवी चैनल को देते हैं और देखने वालों को भी खुदावंद हम तेरी सलामती में देते हैं खुदावंद। खुदा प्यारे यीशु जी, आज के प्रोग्राम में खुदावंद हम तुझे वेलकम कहते हैं और खुदावंद दुआ करते हैं कि खुदावंद आज के प्रोग्राम से हम सब बरकत पाएँ, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच। और इसी तरह से वंस अगेन आप सबको
برکت ٹیلی ویژن کی 9th اینیورسری بہت بہت مبارک ہو. تو سب سے پہلے میں درخواست کروں گا اپنے پیارے بھائی جبار فلمون سے کہ جی بھائی جبار آپ اس 9th اینیورسری پر کیا کہنا چاہتے ہیں؟ تھینک یو بھائی صاحب. میں خدا سالوس کا بڑا شکر گزار ہوں کہ خدا نے انسان سے محبت کی ہے، اور میں اسی طور سے برکت ٹی وی کے لیے خدا کا بڑا شکر گزار ہوں کہ یہ جو ایک ویژن تھی، ایک رویا تھی، اس کو خدا نے وسعتوں میں تبدیل کیا. Praise the Lord. ابھی اور وسعتیں اس کی باقی ہیں، خدا اس کو آمین. بڑھائے گا. آمین. اور میں بڑا شکر گزار ہوں اس بات کے لیے بھی کہ کافی عرصہ سے ہم جب سے برکت ٹی وی سٹارٹ ہوا اس کے تھوڑے وقت کے بعد ہی ہم اس کے ساتھ ایسوسیٹ ہوئے، اور ہم نے برکت ٹی وی کی ایز اے ٹیم کام کرتے ہوئے بہت سارے لوگوں میں بہت ساری خوبصورت گواہیاں سنی، Praise the بہت ساری برگشتہ روحوں کو خداوند کے پاس لوٹتے دیکھا. Hallelujah. خاص طور پر جو جمعرات کی عبادت ہے اس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا. Praise the Lord. وہ عبادت بہت سارے لوگوں کے لیے جو بیماری کی حالت میں تھے یا پریشانیوں کی حالت میں تھے یا دیگر کئی مسئلے مسائل میں جو گرے ہوئے تھے، اس عبادت میں ان لوگوں کا آنا، یعنی کہ سوشل میڈیا کے ذریعہ سے، ٹی وی کے ذریعہ سے آنا، بیٹھنا اور آپ کا وہاں پر پریچنگ کرنا، دعائیں کرنا، وہ ان کی زندگی میں فروٹفل ثابت ہوا ہے. Praise the بہت سارے لوگوں نے آزادی، رہائی، مخلصی حاصل کی ہے Praise the جو ہمارا خدا ہمیں اختیار دیتا ہے اس کے وسیلہ سے. تو میں اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور بات شیئر کرنا چاہوں گا. میرے بھائی بھی میرے ساتھ اس بات کو سے متفق ہوں گے کہ برکت جو ایک نام ہے نا، بلیسنگ، یہ واقعی برکت ٹی وی نے اس بلیسنگ کو بانٹا ہے لوگوں میں. Praise the اور Lord. جب ہم اپنی خدمت کے سلسلے میں لوگوں تک رسائی کرتے ہیں یا آؤٹ ریچ کے لیے جاتے ہیں تو اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ جب ہمارے ناموں کے ساتھ یا پاسٹر جبار کے نام کے ساتھ برکت ٹی وی جڑا ہوتا ہے تو خدا اور زیادہ عزت کو بڑھا Praise the دیتا ہے. Lord. Praise لوگ خوشی سے ہمیں قبول کرتے ہیں. کیوں؟ Hallelujah. میں وائز کی کتاب کو مطالعہ کر رہا تھا اور ساتھ میں باب کی پہلی آیت کو اگر ہم پڑھیں تو بالکل میں وہ بات آپ کے لیے بھی کہنا چاہتا ہوں، برکت ٹی وی کی ساری مینجمنٹ کے لیے بھی کہنا چاہتا ہوں، اور بالخصوص جو لیڈرشپ ہے آپ کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ نیک نامی بیش بہتر سے بہتر ہے Wow. اور مرنے کا دن پیدا ہونے کے دن سے بہتر ہے. Praise the جو Lord. آپ کی نیک نامی ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے ٹریول کرتی ہے، وہ Hallelujah. بلیسنگ ہمارے ساتھ ٹریول کرتی ہے. Hallelujah. All glory to Jesus. یس. تو جب ہم لوگوں میں جاتے ہیں تو لوگوں کا انٹرسٹ جو ٹی وی کے ساتھ ہے، برکت ٹی وی کے ساتھ ہے یا دوسرے چینلز کے ساتھ ہے، وہ لوگوں میں دیکھتے ہیں. تو میں نے اب بہت ساری جگہوں پر جا کر یہ دیکھا ہے کہ خدا نے اس خدمت کو برکت دی ہے اور لوگ اپنے گھروں میں اس کو آن رکھنا پسند کرتے ہیں. Praise the Lord. اور ہم نے بہت ساری گواہیاں بھی ایسی دیکھی ہیں. ایک فیملی ہے، وہ ان کا باجی کا میں نام بھی لینا چاہوں گا، اگر وہ مجھے دیکھیں میں ان کو کہوں گا دیکھیں یہ پروگرام. وہ باجی گلیڈس روبن، آپ کو میں اسپیشلی یہاں پہ کہوں گا، وہ تو جب آپ آ کر دعا کرتے ہیں تو وہ لیڈی رو رہی ہوتی ہے بیٹھ کے. Hallelujah. Hallelujah. اور اس کہتی ہے مجھے اس چینل کے وسیلہ سے ان سالوں میں اتنی بلیسنگز خدا نے دی ہیں. ان کا بیٹا ایک بورڈ آف ڈائریکٹر ہے یو ایل او میں، Wow. بیٹی ایک بڑے اچھے عہدے پہ فائز ہے، وہ بھی Praise پڑھا the رہی ہے. Lord. خود وہ بڑی پراسپر فیل کرتی ہیں اپنی لائف میں. Praise تو the Lord. وہ کہتی ہیں کہ میں نے جب آ کر خدا کے کلام کی خوبصورت باتوں کو خدا کے خادم سے سیکھنا شروع کیا تو میری زندگی میں ایک عجیب ریوائول آیا. Hallelujah. اور میں نے اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ان کو شیئر کیا، اور جب میرے بچوں نے ان پر عمل کیا تو آج خدا کے فضل سے وہ کامیاب بھی ہیں اور خدا میں مسرور بھی ہیں بچے. Praise اور the ان Lord. کی بڑی دارینہ خواہش یہ ہے کہ وہ آپ جب آئیں تو میں وہ باجی گلیڈس روبن کو لے کر آپ کے پاس آؤں، اور وہ میں کہتی ہیں کہ میں برکت ٹی وی کی پارٹنر بننا ہے. Hallelujah. Praise the Lord. تو وہ Praise مجھے the کہتی ہیں Lord. میں آپ کو بھی دے سکتی ہوں، Amen. لیکن میں نے پادری صاحب کے پاس بس جانا ہے. Most welcome. تو Most welcome, یہ sister. بھائی صاحب جو کلام کی میں نے بات کی ہے نا کہ نیک نامی جو ہے وہ بیش بہتر سے بہتر ہے، Praise the Lord. Praise یہ the چیز ہم بھی فیل کرتے ہیں. Lord. Hallelujah. اور ہم اس بات کے لیے بڑے خدا کے شکر گزار ہیں کہ ہم برکت ٹی وی کے ساتھ ایسوسیٹ ہیں
ہم اس کے ریپرزینٹیو ہیں. یقیناً یہ جو چینل ہے یہ خدا کی خدمت کے لیے بنایا گیا ہے, برگشتہ روحوں کی بحالی کے لیے بنایا گیا ہے, اور خدا کے لوگ خدا تک واپس رسائی کریں اس لیے بنایا گیا ہے. ہم اس کے ہم اس میں حصہ ڈال رہے ہیں, ہم ان کے ساتھ چل رہے ہیں, تو ہمارے لیے بھی یہ بڑے آنر کی بات ہے. Praise the Lord. اور خاص ایک میسیج جو ہم برکت ٹی وی کی یہ 9ویں سالگرہ منا رہے ہیں, سیلیبریٹ کر رہے ہیں, تو یہاں پر میں خاص ایک میسیج یہ دینا چاہتا ہوں کہ بس ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا. Amen. Amen. وہی Thank you so اختیار much. آپ کی زندگی میں نظر آئے جو آپ کے اسپرچول فادر یا آپ کے روحانی پیشوا یا لیڈر میں ہے, وہی مزاج آپ کے اندر آئے, کیونکہ یہ مزاج ان کا نہیں Hallelujah. بلکہ خدا کی طرف سے یسوع مسیح. آپ کو دیا گیا ہے. یسوع مسیح کا. Praise the تھینک یو Lord. سو مچ. Thank you. ونس اگین سب آپ کو, آپ کی فیملی کو, باجی الیانا آپ کو, اور تمام ہماری برکت ٹی وی ٹیم کو برکت ٹی وی کی 9th اینیورسری بہت بہت مبارک. Thank you so God much. bless Thank you. you so much. Thank God you. bless you. God bless you. بہت بہت شکریہ بھائی جبار ان پاورفل ورڈز کے لیے. بیسکلی خدا کے کلام کی باتیں جو آپ نے شیئر کی ہیں, ہم ان کو حلیمی کے ساتھ اور شکر گزاری کے ساتھ قبول کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اور اب میں درخواست کروں گا ہمارے بہت ہی پیارے بھائی نعیم چودھری صاحب سے کہ وہ بھی شیئر کریں, اور کوشش کریں کہ شارٹ رکھیں. بھائی جبار تھوڑے سے اوپر چلے گئے تھے کیونکہ ان کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے, تو کوشش کریں اس کو ذرا کنسائز کرنے کی. مسیح یسوع میں آپ سبوں کی سلامتی ہو. بھائی صاحب, یہ 9ویں سالگرہ کے موقع پر ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. تو لوگوں کی فیڈ بیک میں دینا چاہوں گا کہ ہم نارووال, نارنگ منڈی اور مختلف ایریے میں جاتے ہیں امرید کے, اور اس کے علاوہ بہت سا ایریا ہے. میں اگر بتانا چاہوں تو ٹائم تھوڑا ہے, میں نہیں بتا سکتا. تو لوگوں کی فیڈ بیک یہ ہے کہ برکت ٹی وی کا جو لیول ہے نا, ٹیچنگ لیول, وہ بڑا زبردست ہے. Praise the Lord. تو ٹیچنگ لیول بھی بڑا زبردست ہے, اور اس کی کوالٹی, آڈیو کوالٹی, ویڈیو کوالٹی, وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی جب بھی آپ قاضی صاحب کے پاس جائیں تو ان کو ضرور مبارکباد دیں کہ آپ نے واقعی دل سے کام کیا ہے. Praise the Lord. Praise the Lord. تو میں آپ کو پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں Thank you so much. کہ آپ نے بڑا زبردست کام کیا ہے برکت ٹی وی کے لیے, برکت ٹی وی کو لانچ کر کے. اور یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے, میرے لیے بڑی آنر کی بات ہے کہ میں برکت ٹی وی میں مجھے خدمت کا موقع ملا کہ میں برکت ٹی وی میں کام کر رہا ہوں. تو آپ جتنے بھی برکت ٹی وی دیکھ رہے ہیں, آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ برکت ٹی وی دیکھتے ہیں, اور 9th سالگرہ کے موقع پر آپ بھی برکت ٹی وی کے لیے ضرور دعائیں کریں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ بھائی نعیم, اور بہت بہت شکریہ ان خوبصورت الفاظ کے لیے, اور ٹائم شارٹ ٹائم میں یہ سب کچھ شیئر کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. تو اب میں چاہوں گا کہ ہمارے بہت ہی پیارے بھائی پاسٹر رابن رضا صاحب, جو کہ بیٹی اینجلا, ورشپر اینجلا کے والد صاحب ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ خداوند نے بیٹی اینجلا کو بہت بلیس کر رکھا ہے, اور ان کے والد صاحب پاسٹر رابن بھی بہت بلیسڈ خادم ہیں. مردان میں کرسچن فیلوشپ آف پاکستان کا جو ایک برانچ ہے, چرچ ہے, اس کو یہ لیڈ بھی کر رہے ہیں, اور برکت ٹی وی کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں. تو جی پادری صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو پادری صاحب. سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اس خوشی کے موقع پہ. اور دوسری بات یہ کہ رات کو ہم دیکھ رہے تھے, لوگ تو اکثر ابھی دیکھ رہے ہیں برکت ٹی وی کو, تو رات کو کچھ میں نے موویز دیکھی پادری صاحب کی, اور اس کے اندر جو آپ کی وہ اسٹرگل ساری دیکھی, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی اس مقام تک آنے کے لیے جو آپ نے محنت کی ہے, جو اسٹرگل کی ہے. تو مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. جیسے ابھی پادری صاحب نے کہا کہ وہ ٹی وی ہو, چاہے آڈیو ہو, چاہے ویڈیو ہو, چاہے کوئی بھی کام ہو, تو بڑے دل سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ساری چیزوں کے پیچھے آپ کا بہت بڑا ہاتھ ہے, ہر ایک چیز کو وہ آپ خود سے دیکھتے ہیں. تو اس لیے خداوند اس چینل کو بہت زیادہ بلیس کر رہا ہے, نہ کہ صرف KPK کے لیے بلکہ پاکستان کے لیے, ملک سے باہر بھی بہت سے لوگ اس چینل کو دیکھتے ہیں. اور اگر میں اپنی بات بتاؤں تو ہم پوری فیملی جو اس چینل کے ساتھ کام کر رہے ہیں,
تو ہمیں نہیں لگتا کہ ہم KPK سے ہیں یا ایز اے پاسٹر صرف کام کر رہے ہیں, ہم یہاں بالکل ایک فیملی کی طرح کام کر رہے ہیں. ہاللویا. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے, ایک ہفتہ سے ہم یہاں پہ ہیں تو ہمیں ایسے ہی لگتا ہے جیسے اپنے گھر کے اندر ہیں, اور ہم اس خدمت کو بھی ایک خدمت سمجھ کے اور گھر کا کام سمجھ کے کر رہے ہیں. تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ اس سال ہم بھی آپ کے ساتھ یہاں پہ شریک ہیں, ورنہ ہم KPK میں اس کے جو ہے نا خوشی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, کیک کاٹتے ہیں. تو آج بڑا اچھا لگا کہ بوا جی بھی ہیں, آپ بھی, آپ سب کے ساتھ مل کر یہ یہاں بھی کیک کاٹیں, خوشی منا رہے ہیں. تو KPK کی طرف سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, پہلے تو پورے KPK کی طرف سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور دوسری یہ بات کہ اگر آپ وہاں کا مجھے پوچھ رہے ہیں کہ وہاں کا کیا لوگوں کا رویہ ہے, تو رویہ آپ کو میں نے کل بھی بتایا کہ وہ جہاں پہ بھی ہم وزٹ کے لیے جاتے ہیں تو سب سے پہلے مجھے یہ پوچھتے ہیں کہ پاری صاحب سے پوچھو کہ یہاں میٹنگ کب کرنی ہے. تو پچھلی دفعہ ہم نے کافی اسٹرگل کی, لیکن جو خدا کی مرضی تھی ابھی ہم دعاؤں میں رکھیں گے کہ جلدی آپ پورے KPK کی طرف سے میں نے آپ کی آواز پہنچا دی ہے, دعاؤں میں رکھے کہ ہم جلدی اس کو ضرور. خدا تھینک یو, گاڈ بلیس یو. تھینک یو سو مچ پادری صاحب. اور اب میں کہوں گا کہ بھائی ذیشان اسلم بھی, جو کہ فیصل آباد اور اس کے گرد و نواح میں جتنے دیہات اور چھوٹے قصبے اور شہر ہیں ان کو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو جی ذیشان بھائی آپ بھی شارٹلی شیئر کریں برکت TV کیسے وہاں کے لوگوں کے لیے باعث برکت ہے. خداوند یسوع مسیح کے جلالی بابرکت نام سے آپ سب کو سلام. میرا دل خداوند کی شکر گزاری سے بھرا ہے کہ آج جو برکت TV کی اینیورسٹی ہے, میری طرف سے, میری فیملی کی طرف سے, فیصل آباد حجی ولی ٹون کی کلیسیا کی طرف سے, پر سب آپ کو, بوا جی کو اور برکت TV کی ساری ٹیم انتظامیہ کو بہت بہت مبارک ہو. اور پر سب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کیونکہ واحد برکت TV مسیحی چینل ہے جو برکت TV جو کیبل نیٹ ورک کا حصہ بنا ہے. چینل تو سبھی چل رہے ہیں لیکن جو واحد برکت TV ہے نا, جس نے پورے پاکستان میں پورا لیڈ کر رہا ہے, اس کے ساتھ میں آپ کو بھی اپریشیٹ کر رہا ہوں. اس کے ساتھ جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں جو محنت کرتے ہیں, میں ہر ویکلی اس چینل کو چیک کرنے جاتا ہوں جب ہماری جمعرات کی میٹنگ ہوتی ہے. کوئی نو سگنل یا اسٹیل وغیرہ تو نہیں آ رہی, اس سے جو بھی کوئی ٹیکنیکل مسئلہ بنتا ہے پہلے ٹیم مجھ سے رابطہ کرتی, پھر میں ٹیم سے رابطہ کر رہا ہوں کہ یہ مسئلے مسائل بڑھ رہے ہیں. تو خدا ان کی شکر گزاری. اور کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو بھی کام کرو جی جان سے کرو, آدمیوں کے لیے بلکہ تم خدا ان کے لیے کرتے ہو. اور پر سب آپ ایک دن نا گوڈ اسلام میں میسیج دے رکھے کہ خدا کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کیا خدمت کر رہے ہیں. تو میں یہ دکھاوے کی خدمت نہیں کبھی کی, مجھے پتہ, یہ میرے خدا کو پتہ ہے کہ آپ نہیں مجھے دیکھنے آتے یا بھائی شہزاد یا بھائی ساجد, یہ خدا کو پتہ ہے. میں اپنے دل سے برکت TV کے لیے خدمت کرتا ہوں اور اس کا اجر مجھے خدا نے دینا ہے. اور میں اس کے ساتھ دوسرا پھر آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں, لوگ پہلے ڈشے پر دیکھتے تھے, لوگ پہلے 300-400 اس کی فیس ہوتی تھی, انجینئر آتا تھا, نور سگنل بارش کی وجہ سے ہو جاتے اسٹیل. لیکن یہ واحد برکت TV ہے جو ڈش پر, یہ کیبل پر چل رہا ہے. اس کے ساتھ لوگ آپ کو دعائیں بھی دیتے ہیں کہ لوگ 2-3 فیس پر دوسرے چینل کے ذریعے برکت TV کو بھی دیکھ رہے ہیں. اور سیم میں آپ کو بتا سکتا ہوں جس طرح وہ جیو کا نا سارا پکچر کوالٹی اسی طرح برکت TV کی ہے, کیونکہ میرے ساتھ میڈیا کے کچھ لوگ فیصل آباد میں ہیں, ان کے ساتھ میں کام کرتا ہوں, وہ بھائی شہزاد کو بھی پتہ ہے. اور میں خدا ان کی بہت شکر گزاری کرتا ہوں جس طرح برکت TV کو خدا نے اپنے جلال کے لیے استعمال کیا ہے. اسی طرح آنے والے سالوں میں خدا اسی طرح آپ کو پوری دنیا میں استعمال کرے. ہماری دعائیں, ہماری شخصی دعائیں آپ کے ساتھ, آپ کی فیملی اور ساری برکت TV کے ساتھ ہے. آمین آمین. بیسکلی یہ 9 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں. ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. بھائی 8 سال سے ہمارے ساتھ منسلک ہے, تو بیسکلی 9 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں برکت TV کو مسیح کی محبت کو براڈ کاسٹ کرتے ہوئے سیٹلائٹ پر. تو ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ 9 سال سے باقاعدہ ہم سیٹلائٹ پر ہیں اور مسیح کی محبت کا پیغام, یسوع مسیح کی سچائی ساری دنیا کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اور یاد رکھیں کہ یسوع مسیح صرف مسیحیوں کے لیے یا کسی ایک خاص فرقے یا گروہ کے لیے نہیں آیا. یسوع مسیح دنیا کی ہر قوم, ہر قبیلے اور ہر جو زبان لوگ بولتے ہیں ان کے لیے آیا ہے. سو لہٰذا مسیح کی محبت
ہر مذہب اور ہر رنگ نسل کے لوگوں کو مسیح کی محبت آج ایکسیپٹ کرتی ہے، قبول کرتی ہے، اور مسیح کی محبت ہر رنگ نسل اور مذہب کے لوگوں کے لیے ہے۔ تو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس پاورفل سچائی کے لیے، اور خداوند کو سارا جلال دیتے ہیں کہ خداوند برکت ٹی وی کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے، روحوں کی شفا، بحالی، ترقی اور نجات کے لیے۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ تو اس وقت میں چاہوں گا کہ بھائی الیاس جو پاسٹر بھی ہیں بلکہ سی ایف پی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کرسچن فیلوشپ آف پاکستان کو، گوجرانوالہ میں ہی، بلکہ ایک ساتھ کون سا ایریا ہے جہاں آپ نے چرچ؟ پورے گوجرانوالہ میں۔ تو خدا ان کی شکرگزاری کرتے ہیں، یہ وہاں پاسبانی خدمت بھی کر رہے ہیں اور گورنمنٹ ٹیچر بھی ہے۔ تو خدا ان کی شکرگزاری کرتے ہیں اس ویل ایجوکیٹڈ خدا کے خادم کے لیے۔ تو جی بھائی الیاس، شارٹلی آپ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ جی بھائی صاحب، پریز گاڈ۔ میں دل کی اتھا گہرائیوں سے ریورنڈ نتھانیل برکت صاحب کو، اپنے اسپرچول فادر مذہبی پیشوا پاسٹر سالک جان برکت صاحب کو، اور بوا جی الیانا کو برکت ٹی وی کی 9th اینیورسری پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ۔ تو جب میں بھائی صاحب آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے سردار نہمیہ یاد آتا ہے۔ جس طرح آپ ابراڈ میں تھے، آپ نے ابراڈ کو چھوڑا پاکستانی کلیسیا کے لیے، اپنے آبا و اجداد کے لیے۔ جس طرح نہمیہ کا یہ ویژن تھا کہ وہ برداشت نہ کر سکا سن کے کہ یروشلم کی فصیل ٹوٹی ہوئی ہے، وہاں کے دروازے جلے ہوئے ہیں۔ اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ خداوند کی ذات پاک نے آپ پہ یہ رویا اتاری، اور پھر نہمیہ کی طرح آپ نے یقیناً، جس طرح وہ کہتا ہے کہ ماتم کیا، گریہ زاری کی، رویا، روزہ رکھا اور دعا کی۔ تو وہ اکیلا شخص چلا تھا، فرد واحد چلا تھا، دیکھتے دیکھتے قافلہ بن گیا، کارواں بن گیا، رونقیں لگ گئیں، اور جو اس کے دل میں نیت تھی، خدا کی طرف سے ویژن تھا، اس کی تمنا تھی، چاہت تھی کہ وہ یروشلم کی کیئر کرے، اس کو دوبارہ بنائے، اس کی دیوار کو بنائے، اس کے دروازے کو درست کرے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ یہ سیم اسی طرح آپ نے ابراڈ میں ہوتے ہوئے پاکستانی کلیسیا کے بارے میں سوچا، لاہور کے بارے میں سوچا، یہاں پاکستان کے تمام جو مسیحی ہیں ان کے بارے میں سوچا کہ آپ کی ضرورت پاکستان میں ہے۔ سو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ ابراڈ کو چھوڑ کر یہاں پہ آئے۔ تھینک یو سو مچ۔ آخر پہ اپنے چند الفاظ آپ کی نظر کرنا چاہوں گا۔ گاڈ بلیس برکت ٹی وی نالے پاکستان، گاڈ بلیس برکت ٹی وی نالے پاکستان، کر کر پہنچے میرے سونے یسوع دا فرمان، کر کر پہنچے میرے سونے یسوع دا فرمان۔ کہنا چاہوں گا، جڑ گاڈ از لو نو ویندے جی، گاڈ از لو نو ویندے، جڑ گاڈ از لو نو ویندے جی، گاڈ از لو نو ویندے، او دل یسوع نو دیندے جی، دل یسوع نو دیندے، او دل یسوع نو دیندے جی، دل یسوع نو دیندے، ایڈی اچھی میرے سونے یسوع دی اے شان، گاڈ بلیس برکت ٹی وی نال پاکستان، کر کر پہنچے میرے سونے یسوع دا فرمان۔ Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Bhai Ilyas. God bless you, God bless you. اس پاورفل میسج کے لیے، اس انکریجمنٹ کے لیے، برکت ٹی وی کی 9th اینیورسری کے موقع پر جو آپ نے خدا کے کلام میں سے ایک انکریجنگ سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی ہے۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو، آپ کی ساری خدمت کے لیے جو آپ برکت ٹی وی کے ساتھ مل کر کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اور اب اس سیشن کے آخر میں ہمارے ہر دل عزیز خدا کے خادم ایلڈر دلبر جانی صاحب، جی بردر جی۔
बरकत टीवी देखने सुनने वालों को सारी टीम की तरफ से मसीह यीशु के नाम में आपकी सलामती अफसून हो, तुम्हारी कमरे बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें। आज की दोपहर मेरे लिए ये एजाज़ की बात है, अपने साथ अपने प्यारे भाई पास्टर इमरान सादक को कभी नहीं भूलता। आज से 9 साल कबल जब बरकत टीवी की ओपनिंग होने वाली थी, हमें ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि हमने कुछ विज़िट करना है। फैसलाबाद से हम निकलते हैं, गुजरांवाला जाते हैं, गुजरात जाते हैं, सियालकोट जाते हैं और फिर रात को हम बरकत टीवी की ओपनिंग में शामिल होते हैं। उसके बाद फिर पासवानों के साथ हमारी रफाकत होती है और ये मेरे लिए, मेरे ख़ानदान के लिए एहसास की बात है कि जिस तरह दोस्तों ने बताया, हम भी आपके साथ जुड़े हुए हैं, बुआ जी के साथ, पादरी साहब आपके साथ। इस मौका पर मैं अपने ARP चर्च की जानब से, सहीवाल चर्च कौंसिल की जानब से दिल की अथाह गहराइयों से बरकत टीवी की 9वीं सालगिरह के मौका पर आपको, तमाम टीम को, देखने और सुनने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि जिस तरह नाम के वसीले बरकत टीवी ब्लेसिंग का नाम है, इस तरह बरकत टीवी ने दुनिया में से अंधेरे को, गुमराही को, गुनाह को ख़त्म करने के लिए अपना रोल अदा किया और कर रहा है और दुआ है कि करता रहे। सो ये ज्वाला, उजाला, तजल्ली, रोशनी, नूर और कलाम खुदा को फैलाने के लिए पादरी साहब आप जिस तरह रवां दावा है, आपकी टीम रवां दावा है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि दुनिया भर के लिए भी एजाज़ की बात है। सहीवाल साउथ पंजाब की जानब से मैं समझता हूँ कि ये हौसला अफजा बात है कि सहीवाल साउथ पंजाब से निकल कर थार के इलाका में भी लोग बरकत टीवी को डिशेस पर देखते हैं और जब भी हम वहाँ पर जाते हैं बड़ी खुशी के साथ। मुझे याद है कि जून जुलाई में हम दुनियापुर में गए, अल्लाह बड़ा रेगिस्तानी और गर्म इलाका था, तो लोगों ने हमें कहा कि आप बराए मेहरबानी जिस तरह भी हो बरकत टीवी को ओपन करें। हम बड़े बेताब हैं, हम केबल पर तो नहीं इसको देख सके, हम डिशेस पर या फ़ोन पर देखते हैं। तो मैं समझता हूँ ये खुदा की शुक्रगुजारी है कि वहाँ पर भी लोगों के फ़ोन कॉल्स आपको आते हैं। 1 मिनट के लिए क्या, 1 सेकंड के लिए भी बंद हो जाए, शहजाद साहब को, पादरी साजिद साहब को फ़ोन कॉल्स आने हो जाते, शुरू हो जाते और वो फिर मुझे कहते हैं कि जल्दी करें, जल्दी करें। जिस तरह अभी एक अपनी बहन का नाम लिया पादरी साहब ने, वहाँ पर भी हमारे भी, जब मैंने एक दिन आपको बताया भी था कि सुबह मुँह नेरे 5 बजे 4 बजे कभी मुझे दूसरे शहरों से आना मिलता है या मैं आता हूँ, तो बिल्कुल जब मैं इंटर होता हूँ, हमारी एक बहन मुनव्वर है, सुबह सवेर बरकत टीवी लगा होता है। और हमारा खवातीन ग्रुप ने इस दफ़ा मुझे बताया कि पादरी साहब के जो नए मैसेज जो आप खुदा के नामों के बारे में तशरीह कर रहे हैं, वो कह रही थी कि हम इनको सुनते हैं और हम इनको लिख भी रहे हैं। और हमारी खवातीन ग्रुप, मेरी बीवी भी खवातीन ग्रुप के अंदर है, तो वो कहती कि हम कोशिश करेंगे कि कभी कभार ज़रूर इस मैसेज को हम भी कहीं ना कहीं शेयर करेंगे। मैं समझता हूँ वो ब्लेसिंग है जो आप दे रहे हैं और लोग उस ब्लेसिंग को आगे लोगों तक फैलाने में अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं। और मैं अपने लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ, अपने ख़ानदान के लिए, अपने घर के लिए भी, कि जिस तरह दोस्तों ने बताया जब भी बरकत टीवी का जिक्र होता है, आप पादरी साहबान ना मेरे घर जब आते हैं तो वो कहते हैं, वो मेरा वक्त जी बरकत टीवी हाउस हम आए हैं। तो मैं कहता हूँ ये मेरे लिए एजाज़ की बात है, खुशी की बात है, ब्लेसिंग की बात है, बरकत की बात है। और आज एजाज़ की बात है कि 9 साल पहले जो सफ़र हमने किया था अभी तक वो जारी है। और 9 साल पहले आपने एक छोटा सा पौधा लगाया था, आज वो एक तनावर दरख्त की सूरत इख्तियार कर चुका है, जिसकी छाँव में, जिसके फलों में, जिसके सब्र में ब्लेसिंग और बरकत मौजूद है। और लोग इस सारी ब्लेसिंग, इस बरकत को हमेशा रिसीव कर रहे हैं और अपने जहन को, अपने ख्यालात को, अपने मिजाज को तब्दील करने के लिए बरकत टीवी के तमाम प्रोग्रामों को पादरी साहबान, दीगर लोग बड़ी खुशी के साथ देखते हैं। कलाम खुदा हो, गॉड इज़ लव हो, प्रेयर एंड प्रस्तश का प्रोग्राम हो, सेहत का प्रोग्राम है, वो जो एक आपने एक इंग्लिश लैंग्वेज का प्रोग्राम है, ये सारे प्रोग्राम लोग जब देखते हैं तो मैं समझता हूँ मुफ्त में उनको टीचिंग घर में फराहम मिलती है। और आज एक बार फिर मैं साउथ पंजाब की जानब से आपको इस उम्मीद के साथ यकीन दहानी कराना चाहता हूँ
کہ साउथ पंजाब का दिल भी आपके लिए खुला है, Thank you. दरवाजे भी खुले हैं, चर्च भी खुले हैं। आप हमारे और साउथ पंजाब के दिल में भी रहते हैं और दुआओं में भी रहते हैं, और हमारी दुआ है कि आने वाले दिनों में खुदा इस बरकत टीवी को दुनिया भर में अपने जलाल, कलाम, मुनादी, गवाही और खुशखबरी के लिए और रूहों की निजात के लिए इस्तेमाल करता रहे। उस बड़े मकसद को, उस बड़े एम को, उस बड़े विजन को जिसके लिए आपने इस पौधे को लगाया था, और ये पौधा आज बहुत सारे लोगों को धूप में छांव दे रहा है, तारीकी में नूर पैदा कर रहा है, गुनाह में रास्तबाजी पैदा करता है, बददियानती में ईमानदारी पैदा करता है, कमजोरी में जोर पैदा करता है, बीमारी में शिफा पैदा करता है। Praise the और Lord, ये praise the बरकत Lord. टीवी का समर है कि आज लोग खुशहाली की जिंदगी, ब्लेसिंग की जिंदगी, बरकत की जिंदगी गुजार रहे हैं। Hallelujah. और केबल बहुत सारी केबल्स पा रही है। आप बहुत सारे दोस्त, मैं बता रहा था, फ्री इस बरकत टीवी को खुद ब खुद ही ऑन एयर करके बता देते हैं। जी हम भी देखते हैं, Praise हमारे the Lord. इस्लामी दोस्त भी इस बरकत टीवी को बिलीव करें, देखते हैं और मुझे खुद बताते Praise the हैं। एक Lord. बड़ा नाम है अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी, वो कहते हैं कि मैं खुद बरकत टीवी को, Praise और the कभी Lord. कभार मेरी मुलाकात जरूर पादरी साहब से Most welcome, तो most एक बार फिर welcome. मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आज की दो खूबसूरत दोपहर के लिए, बाबरकत दोपहर के लिए, कि आपने हमें यहाँ पर बुलाया और हम हाजिर हुए। हमारे दिल शादमानी और खुशी से भरे हैं, और ये ब्लेसिंग आने वाले दिनों में भी जारी रहेगी, उस वक्त तक जब तक आपसे दोबारा मुलाकात नहीं होती। खुदा आमीन। बरकत दे हमारी बुआ जी को, आपको, बरकत टीवी की सारी टीम को। हम हमेशा आपके साथ रहेंगे और रहते रहेंगे। खुदा बरकत दे। शुक्रिया। थैंक यू सो मच भाई दिलबर जानी साहब, थैंक यू सो मच। और मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ इन तमाम कमेंट्स के लिए, इन तमाम इनकरेजिंग बातों के लिए, कि बरकत टीवी वाकई ही एक ब्लेसिंग है। और ख़ासकर आपने अल्लामा साहब का जिक्र किया, हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं अपने तमाम मुस्लिम बहनों भाइयों के लिए जो बरकत टीवी को वॉच करते हैं और मसीह की मोहब्बत और उसकी शिफा को अपनी ज़िंदगियों में लेते हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि याद रखें अजीज़ों, मैंने पहले भी कहा था कि यीशु मसीह सिर्फ एक ग्रोह, एक फ़िरके के लिए नहीं आया। यीशु मसीह की मोहब्बत और उसकी शिफा और उसकी निजात तमाम कौमों, कबीलों, ग्रोहों और यहाँ तक कि तमाम मज़ाहब के लिए है। हालेलुया। तो यीशु आपके लिए आया, यीशु मेरे लिए आया। आए यीशु को सेलिब्रेट करें। प्रेज द लॉर्ड। तो वंस अगेन थैंक यू सो मच तमाम जितने हमारे कोऑर्डिनेटर्स आज यहाँ आए, भाई जबार, पास्टर रॉबिन साहब, पास्टर इलियास साहब, एल्डर दिलबर जानी साहब, ज़िशान असलम और भाई नईम, आपकी सारी खिदमत के लिए हम दिल की अता गहराइयों से आपकी शुक्रगुजारी करते हैं, आपकी सारी खिदमत के लिए, क्योंकि आप ही वो सब लोग, और मैं देख रहा हूँ कि मोस्टली शुरू से ही आप साथ हैं। कोई भी भाई रोबन को, इनको साथ मिले हुए, इनको भी 5 साल हो गए हैं। तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आप सब की एक हिस्ट्री है हमारे साथ, और ये वो मसीह की मोहब्बत है जिसने हमें एक किया हुआ है। सो प्रेज द लॉर्ड वंस अगेन, थैंक यू सो मच। तो अजीजों, ये हमारा पहला सेशन ख़त्म हुआ है, और अब दूसरा सेशन हम अपने होस्ट के साथ करने को जा रहे हैं, जिनमें कलाम रोशनी के होस्ट पास्टर मुनव्वर खुर्शीद होंगे, बेटी एंजला भी होगी जो कि नौजवानों का प्रोग्राम होस्ट कर रही है, यूथफुल मेलोडी फॉर क्राइस्ट। और फिर उसके बाद सेहत एक बरकत, पास्टर इरफान पॉल यहाँ नहीं होंगे, और बाकी जो दूसरे होस्ट हैं वो भी हमारे साथ होंगे। तो लेते हैं ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। खुदा है मुहब्बत, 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 खुदा है मुहब्बत। वेलकम बैक अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव स्पेशल, बरकत टीवीज़ 9th एनिवर्सरी। तो अजीज़ों, आज जब कि हम इस 9th एनिवर्सरी को सेलिब्रेट कर रहे हैं और खुदावंद को सारा जलाल दे रहे हैं, इस सारी ब्लेसिंग के लिए जो लोग बरकत टीवी के ज़रिए से
वसूल कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं और खुदावंद को सारा जलाल देते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले आपने हमारे जो कोऑर्डिनेटर्स हैं जो मुख्तलिफ शहरों में रहते हैं, आपने उनसे सुना, उनकी फ़ीडबैक, लोगों की फ़ीडबैक, कैसे खुदा बरकत टीवी को अपने जलाल के लिए बड़ी कसरत से, कुदरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तो अब इस सेशन में मेरे साथ मौजूद हैं हमारे होस्ट्स और हमारे जो बरकत टीवी को मैनेज करते हैं। तो सबसे पहले इस सेशन में मैं वेलकम करूंगा पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब को, जो कि कलाम रोशनी को होस्ट करते हैं। कलाम रोशनी एक बहुत ही पावरफुल खुदा के कलाम से भरा हुआ प्रोग्राम है और ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान बल्कि सारी दुनिया में इस प्रोग्राम को बहुत पसंद किया जाता है और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब के लिए। और अभी चंद ही लम्हों में हम इनसे सुनेंगे कि जो कुछ भी खुदा ने इनके दिल पर रखा है। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पास्टर अनीस साहब, और अनीस साहब इस प्रोग्राम को, गॉड इज़ लव को, ये को होस्ट करते हैं। जब मैं इधर मौजूद नहीं होता तो ये इस प्रोग्राम को होस्ट कर रहे होते हैं। सो थैंक यू सो मच पास्टर अनीस साहब। और हमारे फ्रीक्वेंट स्पीकर भी हैं हमारी सर्विसेज में। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है एंजेला रॉबिन, जो कि यूथफुल मेलोडी टू गॉड, मैं अक्सर इसको गलत बोल जाता हूँ। सो यूथफुल मेलोडी टू गॉड, एंजेला रॉबिन ये यूथ का प्रोग्राम होस्ट करती हैं, मुख्तलिफ सिंगर्स को, नौजवान वर्शिपर्स को बुलाती हैं और उनका इंटरव्यू करती हैं। सो थैंक यू सो मच एंजेला फॉर जॉइनिंग अस। और इस तरह से हमारी बाईं जानब तशरीफ़ फरमा है पास्टर साजिद और मिसेस सोबिया साजिद। ये दोनों बरकत टीवी को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज कर रहे हैं और एडमिनिस्ट्रेशन में इन्वॉल्व हैं। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पास्टर अजीम रहमत साहब, जो कि हमारी टीचिंग पास्टर हैं और हमारी पास्टर लीडरशिप टीम को लीड भी करते हैं। तो आए सीसो हम सुनेंगे सबसे पहले खुदा के खादम पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब से कि आप जब से बेसिकली शुरू से ही 9 सालों से ही आप कलाम रोशनी का, बरकत टीवी का हिस्सा है, तो आप शेयर करें जो कुछ भी खुदा ने आपको दिल पर। थैंक यू सो मच। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आज इस अपॉर्चुनिटी के लिए, और हम सब के लिए बड़े प्रिविलेज ऑनर की बात है कि हम सब खुदावंद की खिदमत के लिए यहाँ मौजूद हैं। और ख़ास तौर पे बरकत टीवी की नवीं सालगिरह के मौके पर खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आप दोनों को। बड़ी एफ़र्ट है, तगदौ है, जाफशानी है। पास्टर सालिक साहब को तो आप देखते रहते हैं, लेकिन उनकी अहलिया जो हर तरह से उन्हें सपोर्ट करती हैं, मदद करती हैं चैनल के लिए और मुख्तलिफ जो पॉलिसीज़ बनाने में और हेल्प आउट करती हैं दीगर कामों में। खुदा उनका शुक्र हो उनकी सपोर्ट के लिए, हेल्प के लिए। और मैं समझता हूँ कि उनकी बड़ी सपोर्ट होती है जब ये पाकिस्तान आते हैं, तो पीछे सारी फैमिली, ख़ानदान को लुक आफ्टर करना और हर तरह से सारे इंतज़ामात को संभालना। सो इसी ज़हनी आज़ादी के साथ ये यहाँ पाकिस्तान आकर खुदा उनके खादिम बड़े ज़बरदस्त वे में खुदा उनकी खिदमत का काम सर अंजाम देते हैं। इस तरह से नाज़रीन आप सबको भी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ बरकत टीवी के इस ज़बरदस्त काम के लिए जो गुज़श्ता 9 सालों से मुल्क पाकिस्तान में ख़ुसूसी तौर पर और बैरून मुल्क बहुत सारे मसीहियों के लिए जो बाबरकत प्रोग्राम्स ला रहा है, बाबरकत जो हमारी ट्रांसमिशंस हैं जिनके वसीले से लोग खुदा का कलाम सीख रहे हैं, खुदा की कुर्बत में बढ़ रहे हैं, मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर रहे हैं। और बहुत सारे लोग न सिर्फ जो मसीही हैं बल्कि बहुत सारे दीगर अक़वाम के लिए भी बरकत टीवी बड़ा बाबरकत चैनल है जो मसीह को कबूल करने के लिए उनके लिए एक सोर्स और वसीला और ज़रिया है। और मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स सभी बड़े बाबरकत हैं। हमें तो सबका ही बड़ा अच्छा फ़ीडबैक मिलता है जितने भी प्रोग्राम्स बरकत टीवी से ऑन एयर जाते हैं, तो हमें खुशी है कि हमारे तमाम प्रोग्राम्स जो हैं वो नाजरीन के लिए बड़े बाबरकत हैं और लोग इनके वसीले से बहुत कुछ सीखते हैं, जानते हैं और उन्हें बड़ी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन मिलती है। और अक्सर लोगों से यही सुनने को मिलता है कि बरकत टीवी जो है वो ऐसा चैनल है जो मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स जो हैं वो नाजरीन की ज़रूरत के मुताबिक पेश करता है
تاکہ لوگوں کی ضرورت جو ہے، جیسے یوتھ ہے، جیسے ہمارے بزرگ ہیں، بچے ہیں، اور خاص طور پہ جو ایجوکیشن میں ان سب کے لیے ہی بڑا ایفیکٹیولی کام کر رہا ہے، تاکہ ان سب تک جو مؤثر ٹیچنگ جو ہے وہ پہنچ سکے اور لوگ خدا کے کلام کی طرف بڑھ سکیں اور زیادہ مسیحی قوم کے لیے وہ بابرکت ہو سکیں. سو ہمارے تمام پروگرامز کا ہی بڑا اچھا فیڈ بیک ملتا ہے. تو چونکہ خصوصی طور پہ مجھے کلام روشنی کے لیے کہا گیا ہے کہ میں اس سے تعلق سے بات کروں، تو کلام روشنی کے تعلق سے جو خاص طور پہ بائبل کالج کے اسٹوڈنٹس ہیں یا جو پادری صاحبان ہیں اور ایماندار ہیں، اور اسی طور سے ہمارے بہت سارے میچور جو مسیحی گھروں میں موجود ہوتے ہیں، اس وقت کلام کو سن سکتے ہیں. بڑا ہی زبردست فیڈ بیک ان سب کی طرف سے. تو کئی پادری صاحبان نے تو ہمیں بتایا کہ ہماری تو سیمنریز گھر بیٹھے ہی ہوتی ہیں، ہم ان پیغامات کو سنتے ہیں، خدا کے خدام کو سنتے ہیں، تو ہمارے لیے تو بڑا یہ سیکھنے کا ایک زبردست موقع ہے، اپرچونٹی ہے. تو اس کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کوئی فی البدی کوشچن نہیں کرتے ہیں، ہمارا ایک پری پلانڈ یہ پروگرامز ہوتے ہیں. اس لیے ہمارے پاس جتنے بھی خداوند کے خدام آتے ہیں وہ بھرپور تیاری کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں 2 دن پہلے یا 1 دن پہلے وہ تمام کوشچنز ہم بھیجتے ہیں اس ٹیکسٹ کے مطابق جو بھی ہم نے نیکسٹ پڑھنا ہے، اور اس کے مطابق وہ مختلف کمنٹریز پڑھتے ہیں. اور سمجھیں کہ اگر ایک خادم آپ تک کلام پہنچا رہا ہے تو 4-5 کمنٹریز پڑھ کے وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے، اور اگر 2 خادم بیٹھے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 10 کمنٹریز آپ بیک وقت سن رہے ہوتے ہیں، جو مختلف ریسرچ کے ذریعے سے آپ تک وہ ساری باتیں جو ہیں وہ پہنچائی جاتی ہیں. سو ہم شکر گزار ہیں اس اچھے پلیٹ فارم کے لیے، اچھے پروگرام کے لیے. اور یہ پاسٹر صالح صاحب کا ویژن تھا، جو خداوند کا شکر ہو کہ اب آپ اسے اور ہم سب دیکھتے ہیں کہ کس طور سے یہ ویژن جو ہے، یہ رویا جو ہے، یہ لوگوں کے لیے اور تمام مسیحیوں کے لیے بابرکت بن رہا ہے. سو خداوند کا شکر ہو اس ویژن کے لیے، اس رویا کے لیے. اور میں دعاگو ہوں کہ ضرور اس طرح کے پروگرامز اسی طور سے آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ خدا کے کلام کو سیکھتے رہیں. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ پاسٹر منور صاحب. اور خدا ان کا شکر ہے کہ انہوں نے بہت ہی اچھے وے میں، شارٹ وے میں ساری باتیں کی ہیں. سو تھینک یو سو مچ. ہم اس لیے ہنس رہے ہیں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ان کے میسیجز بھی بہت لمبے ہو جاتے ہیں، اور جو یہ بات کرتے ہیں بڑی تمہید بات کے کرتے ہیں اور لمبی کر جاتے ہیں. سو تھینک یو سو مچ. کلام روشنی کے تعلق سے ایک بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم خداوند مسیح کی محبت ساری دنیا کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، لیکن ایک اور پاورفل بات جس سے ایک ایماندار یا کوئی بھی جو مسیح کی محبت میں گہرا ہونا چاہتا ہے، لازم ہے کہ وہ خدا کے کلام سے، خاص کر اناجیل سے اور نئے عہد نامہ سے اچھی طرح واقف ہو. جب ہم اچھی طرح سے کلام کو سیکھتے ہیں تو ہم مسیح کی محبت میں اور گہرے میں جاتے ہیں. تو اس لیے نہ صرف ہم ایونجلزم پر زور دیتے ہیں، بلکہ ہم کلام کو سیکھنے اور سکھانے پر بھی ہمارا بہت ایمفیسس ہے. اور اسی سبب سے کلام روشنی اس رویا کے تحت شروع کیا گیا، تاکہ نہ صرف ہم لوگوں تک مسیح کی محبت کا پیغام پہنچائیں، نجات کا پیغام پہنچائیں، بلکہ لوگوں کو کلام سکھائیں اور لوگ یسوع مسیح کے سچے اور پکے شاگرد بنے. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ پاسٹر منور صاحب. آپ بڑی محنت کرتے ہیں اور خدا کے کلام کو بڑے اچھے طریقے سے ہم سب تک پہنچاتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اور اب میں درخواست کروں گا خدا کے خادم پاسٹر عظیم رحمت صاحب سے کہ آپ جب کہ اکثر ہمارے سنڈے کی عبادات میں ٹیچ کرتے ہیں، اور پھر بہت سے شہروں سے آپ کو انویٹیشنز بھی آتے ہیں، بلکہ دوسرے ممالک سے بھی، اور اسی طرح سے پاسٹر منور صاحب کو بھی بہت سے ممالک سے انویٹیشنز آتی ہیں. تو آپ کیا برکت ٹی وی کی ان تمام جو لائیو سروسز ہیں اس کے تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تھینک یو ویری مچ پاسٹر صاحب، بہت شکریہ فار دس اپرچونٹی کہ برکت ٹیلی ویژن کی 9 سال خدمت
पूरी हो गई है और ये एक बहुत बड़ा रोया है Praise the Lord. जिसको जब मैं कलाम रोशनी में आया था पास्टर मुनव्वर साहब के साथ, तो उस वक्त भी कलाम रोशनी एक पॉपुलर प्रोग्राम था और अब भी है, और अब भी है, डेफिनेटली है। लेकिन जब संडे की जो प्रीचिंग्स में जो मैंने फीडबैक्स देखे हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाहर भी इलाकों में, मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ भी मैं गया हूँ, बरकत टेलीविज़न लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सोर्स है। Praise God. और बल्कि मैं कहूँगा इस वक्त बाकी भी बहुत से चैनल हैं, खुदावंद उनको इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन इसको लोग टॉप ऑफ द लिस्ट समझते हैं। Praise the Lord. और जिससे बहुत सारे ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि बाहर से भी, कनाडा से, यूएसए से, यूएई से, अपना दुबई से और थाईलैंड से, बाहर से भी लोगों ने मुझे कांटेक्ट करके Praise the Lord. बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया इसको जबरदस्त, कि वो, और फिर ना सिर्फ अप्रिशिएट बल्कि लाइफ चेंजेस हुई। लोग जबरदस्त। अपनी टेस्टिमनी शेयर किया कि हम किस तरह अपने मोबाइल पे वॉच कर रहे थे और हमारी लाइफ चेंज हो गई, Praise the Lord. Praise हम the चेंज हो गए हैं। Lord. जबरदस्त। और इवन कि मैं कोयटा में जब था एक दफ़ा, तो कोयटा के अंदर भी लोग उस प्रोग्राम में कहते इसलिए सबसे ज़्यादा गैदरिंग यहाँ पे हुई है कि वो बरकत टीवी के नाम की वजह से आए हुए हैं कि आप आ रहे हैं और लोगों को यहाँ पर कोयटा में ये इतना पॉपुलर है बरकत टीवी Praise कि God. जब एडवर्टाइज की जा रही थी कि प्रोफेसर साहब आ रहे हैं प्रोग्राम के लिए, तो कहते लोग बहुत ज़्यादा खुश थे, जिससे Praise the Lord. उनका प्रोग्राम के अंदर वो जो होस्ट थे वो बता रहे थे कि बहुत ज़्यादा लोग इस टेलीविज़न के वसीले से बरकत Praise the Lord. पा रहे हैं। और मैं कहूँगा कि गॉड ब्लेस बरकत टीवी, इट्स Praise the Lord. वंडरफुल टू हार्वेस्ट सोल फॉर द किंगडम ऑफ गॉड। और मैं समझता हूँ Hallelujah. खुदावंद आपको और सिस्टर जी को, आपकी फैमिली को बहुत बरकत है, क्योंकि इससे ना सिर्फ लोग तो बरकत पा ही रहे हैं, लेकिन जो टीम है जो इस पे काम कर रही, तो मैं कहता हूँ नाम बड़ा ही कमाल का रखा हुआ है बरकत टीवी। Praise the Lord. So it is definitely a big blessing for us, for me, और for everyone। और हमारी दुआ है कि खुदावंद इसको और ज़्यादा Praise the बढ़ाए Lord. और Praise ज़्यादा the Lord. तरक्की दे और बहुत सारे लोग खुदावंद थैंक की यू सो बादशाह मच में पाजी जाएं। साहब। Amen. और जो बरकत टीवी का जो मेन मोटो है वो यही है, ब्लेसिंग टू द नेशंस, कौमों के लिए बरकत, और वो यीशु मसीह है। हालेलुया। जब हम यीशु मसीह की मोहब्बत से वाकिफ़ हो जाते हैं तो हम बाबरकत लोग हो जाते हैं। और जैसे मैंने पहले भी कहा कि बरकत टीवी हर रंग, नस्ल और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए है। हालेलुया। मसीह की मोहब्बत सब के लिए है। मसीह की मोहब्बत सिर्फ एक ख़ास ग्रोह और फ़िरके के लिए नहीं, बल्कि सब के लिए है। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पाजी साहब। और इस वक्त मैं चाहूँगा कि एंजेला भी हमारे साथ शेयर करें, आप जब से बरकत टीवी के साथ मुंसलिक हुई हैं और जो आपको फीडबैक मिल रही है आपके प्रोग्राम के ज़रिया से, वो भी शेयर करें। मैं खुदा उनकी शुक्रगुज़ारी करती हूँ और थैंक यू सो वेरी मच भाई साहब कि आपने मुझे बरकत टीवी का हिस्सा बनाया। एंड आई ऑलवेज़ फील प्राउड एंड आई फील ब्लेस्ड टू बी द पार्ट ऑफ बरकत टेलीविज़न। और खुदावंद ऐसे ही हमें सदा वफ़ादार रखे। और मैं खुदा उनकी शुक्रगुज़ारी करती हूँ और आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं व्यूअर्स को भी पता है, शायद अगर नहीं जानते, तो हम बरकत टेलीविज़न की एक ब्रांच जो है KPK को भी रन कर रहे हैं। मेरे फादर एज अ कोऑर्डिनेटर ऑफ KPK। सो जब हम वहाँ पर सर्वे कर रहे थे KPK में जो क्रूसेड था, तो तब हमें बड़ा पॉजिटिव फीडबैक मिला, जिसमें खुदा के खादम पास्टर साजिद साहब भी हमारे साथ थे, कि इवन लोग अपनी टेस्टमनीज़ को सुनाते हुए, और जब उन्होंने सुना कि भाई साहब ने आना है, कि उन्होंने जब वो अपनी टेस्टमनी सुना रहे थे तो वो रो पड़े, उनकी आंखों में आंसू आ गए। सो मैं जितने टाइम से बरकत टीवी के साथ कनेक्टेड हूँ, एक पावरफुल ब्लेसिंग को मैंने हमेशा रिसीव किया। सारी टीम बहुत ज़्यादा लविंग है, कोऑपरेटिव है, मीडिया स्टाफ, हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा
ऑर्गेनाइज्ड है। मेरे पास जितने यूथफुल मेलोडी के गेस्ट आते हैं, सो जब भी वो आते हैं तो मैं ज़रूर उन्हें पूरे चर्च का एक विज़िट कराती हूँ। और कलाम भी फरमाता है कि बेगाना तेरी तारीफ़ करे ना कि तेरे ही लब। इससे पहले मैं बोलूँ तो मैं कहीं आउट ऑफ सिटी भी जब वर्शिप के लिए जाती हूँ तो मुझे कहना नहीं पड़ता, वो मुझे पहले से जानते हैं, अच्छा आप लाहौर ही रहती हैं, आप बरकत टीवी की हैं, तो लोग बहुत पॉजिटिव फीडबैक देते हैं। और स्पेशली खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं क्योंकि खुदावंद वादों का सच्चा खुदावंद है। और खुदा के खादम नथानियल साहब के लिए हम बरकत चाहते हैं। और खुदा का कलाम फरमाता है, खुदा का कलाम खुदा के लोगों पर और उसका जलाल उनकी औलाद पर ज़ाहिर होता है। खुदा ने अपनी बरकत अपने बंदा को दी और वही बरकत आपको और अब आगे आपकी नस्ल को खुदा इस्तेमाल कर रहा है। तो मैं जितने व्यूअर्स देख रहे हैं, सो जितने लोग नौजवान हैं यूथफुल मेलोडी टू गॉड प्रोग्राम देखते हैं जो मैं होस्ट कर रही हूँ, सो मुझे बड़ा अच्छा फीडबैक मिलता है। लोग कहते हैं हम वो प्रोग्राम मिस नहीं करते, हम उसके जो आप शॉर्ट सरमन शेयर करती हैं या जो भी टॉक शो होता है उसके वसीला से बरकत को रिसीव करते हैं। और जो प्रेयर सेंटर्स पे कॉल्स आती हैं वहाँ से भी हमें बरकत टीवी की जो टीम है बड़ा पॉजिटिव फीडबैक देती है। सो थैंक यू सो वेरी मच। और एक दफ़ा फिर बरकत टीवी की जो ब्रांच मर्दान में है KPK में, उसकी जानिब से आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू सो मच एंजला। और आप सब जानते हैं कि एंजला एक अनॉइंटेड वर्शिपर भी है और खुदावंद इस बेटी को अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। थैंक यू सो मच एंजला यूथ के लिए प्रोग्राम होस्ट करने के लिए। गॉड ब्लेस यू। तो जी अब मैं चाहूँगा कि पास्टर साजिद साहब और सोबिया आप दोनों भी शेयर करें। आप जब के मुख्तलिफ तरह से मैनेजमेंट को देख रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन में इन्वॉल्व हैं, आप भी शेयर करें। प्रेज़ द लॉर्ड। सबसे पहले मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ बरकत टेलीविज़न के लिए, बरकत टेलीविज़न की नवी सालगिरह आप सब लोगों को और बिलखसूस खुदा के बुजुर्ग खादम रेवरेंड नथानियल बरकत को, आंटी जी को, पादी साहब को, बुआ जी को और जितने हमें आप वॉच कर रहे हैं आप सबों को बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदावंद ने मुझे और सोबिया को यहाँ पर रखा है ताकि हम यहाँ पर रहकर खुदा की खिदमत कर सकें। और मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी सारी उन टीमों के लिए जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, जो टेंट इंस्टॉलर्स हैं, जो कैमरा क्रू है, लाइव स्ट्रीम टीम है, जो हमारे यहाँ पर प्रोडक्शन का काम करते हैं। मैं सब के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ जो बैक स्क्रीन काम करते हैं, जो आपको नज़र नहीं आते हैं। और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि ये सब लोगों की काविश के वसीले से जो आप बरकत टेलीविज़न के थ्रू सारे पैगामात को सुनते हैं, जैसे खुदा के खादिम पास्टर सालिक साहब इतने ज़बरदस्त पैगामात आपके साथ शेयर करते हैं और जो ये रिकॉर्ड किए जाते हैं और बरकत टेलीविज़न पर चलते हैं, इनके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और मुनव्वर साहब के लिए, अनीस साहब के लिए, प्रोफेसर साहब के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि इन सबों को खुदावंद बरकत टेलीविज़न के वसीले से इनके थ्रू इस्तेमाल कर रहा है। और जब आप ये पैगामात सुनते हैं और हमें फीडबैक मिलता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है। जितने लोग जुमेरात की इबादत में आते हैं, इतवार की इबादत में आते हैं, बरकत टेलीविज़न में हाउस ऑफ प्रेयर में शामिल होते हैं, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप सब लोग इसमें शामिल होते हैं और बरकत टेलीविज़न के वसीले से हम बहुत सारी रूहों को रीच कर रहे हैं और इरशाद आज़म का जो काम है वो पूरा हो रहा है। सो मैं एक बार फिर खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस बड़े विजन के लिए, इस बड़े रोया के लिए जो खुदावंद के खादिम पादी सालिक साहब को खुदा ने बख्शा और आज इसके वसीले से हम सब लोग फैज़याब हो रहे हैं। हालेलुया, ब्लेस यू, थैंक यू सो मच पास्टर साजिद साहब। जी सोबिया आप क्या कहना चाहेंगी? सबसे पहले मैं आप लोगों को मुबारकबाद देना चाहूँगी। खुदावंद की शुक्रगुजारी है बरकत टीवी के लिए। बरकत टीवी जो है पूरी दुनिया में देखा जाने वाला चैनल है और खुदावंद की शुक्रगुजारी इस बात के लिए कि इसकी एक एक नशरियात जो है वो हर लिहाज से मतलब बहुत ठीक जा रही है। अगर हम थियोलॉजिकली देखा जाए तो वो तालीम हमारी परफेक्ट है और हमारी पूरी कोशिश होती है कि चैनल की वसासत से लोग कलाम को सीखें और यहाँ से कोई ऐसी बात ना हो जो कलाम से हट के हो। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। मेरी तरफ से तमाम चैनल्स देखने वालों को मुबारक हो। प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू सो मच सोबिया और आप दोनों की खिदमत के लिए भी खुदा की शुक्रगुजार है। गॉड ब्लेस यू। एक और बात कहना चाहूँगी, वंस अगेन सर थैंक यू सो मच कि आपने हमें ये मौका फराहम किया कि हम मिल के खुदावंद की खिदमत कर सकें और ये हमारे लिए भी ब्लेसिंग की बात है कि हम बरकत टीवी का हिस्सा हैं। आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच। और अब आखिर में हमारे बहुत ही प्यारे भाई खुदा के ज़बरदस्त खादम पास्टर अनीस साहब, आप क्या कहना चाहें? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आज के इस प्रोग्राम के लिए और इस खूबसूरत डे के लिए जिसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। मुझे याद है मैं 2016 के एंड पे आपके साथ एक प्रोग्राम गॉड इज़ लव भी हुआ
اور اس کے بعد پھر آپ نے ریکمینڈ کیا مجھے کلام روشنی کے لیے کہ آپ کلام روشنی کو جوائن کریں. تو وہاں سے میں بات کا آغاز کرنا چاہوں گا کہ جب میں نے کلام روشنی کو جوائن کیا، جیسے ابھی بھائی منور کہہ رہے تھے، تو ڈیفینیٹلی جو کتاب مقدس کو پڑھنے کا طریقہ ہے یا اس کی انڈرسٹینڈنگ وہ ٹوٹلی چینج ہو گئی. جب ہم جیسے ابھی فرما رہے تھے 5-10 کمنٹریز لوگوں تک پہنچ رہی ہوتی ہیں. سو 3-4 باتیں جو میں ویری شارٹلی ان کو رہ کر میں وقت کے میں کرنا چاہوں گا. تو سوئچ کروں گا اس کو. ابھی ہم نے ریسنٹلی کیا بائبل سوسائٹی میں پروگرام جو ہم کر کے آئے، گاڈ از لو اسپیشل کیا. میں بھائی ساجد تھے وہاں پر، اور مجھے سن کر بہت اچھا لگا، کیونکہ جب ہم پاکستان بائبل سوسائٹی کی بات کرتے ہیں اور ان کو رن کرنے والی پرسنالٹی پاسٹر اظہر مشتاق صاحب کے جو کمنٹس تھے، اور یہ انہوں نے ریکارڈنگ میں بولے کہ انہوں نے بولا، یہ ان کے لفظ تھے کہ اور بھی چینلز ہیں، ہم ان کے لیے بھی شکر کرتے ہیں، لیکن برکت ٹی وی نے خدا کے کلام کی سمجھ کے لیے جو محنت کی ہے اور لوگ جو اس کے وسیلہ سے خدا کے کلام کو سن پا رہے ہیں، وہ بہت کمال ہے. سو میں خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں ان 9 سالوں میں جو کریڈیبلٹی برکت ٹی وی نے گین کی ہے. اور 9 سال کی اگر ہم بات کریں تو یہ تو ابھی ڈلیوری کا ٹائم ہوتا ہے، اور اس کے بعد کا آغاز تو اس کے 9 ماہ، ٹھیک ہے. تو اس نہیں میڈیا منسٹری کے لیے 9 سال کیا 9 سال نہیں، میں اس کو بتاتا ہوں. نہیں ٹھیک ہے آ رہے ہیں، میں اس کو بتاتا ہوں. میڈیا میں بتاتا ہوں، میں سر آپ کی بات بتاتا ہوں. میری بیٹی جو پہلی بیٹی ہے میری، وہ 9ویں سال میں جا کر ہمیں خدا نے برکت دی. تو 8 سال تک ہمارے پاس اولاد نہیں تھی. تو میں ہمیشہ اس کے لیے بولتا ہوں کہ لوگوں کو 9 ماہ میں اولاد ملتی ہے. ہمارے لیے خدا نے ایک پریشیس گفٹ تیار کیا جس کو بنانے میں 9 سال اس نے لگا. تو اس لیے میں اس 9 ماہ کو 9 سال میں کنسیڈر کرتا ہوں. تو اب بھی یہ آغاز ہے، اور خداوند اس سے آگے اور نیشنز کے لیے استعمال کرے گا. ایک چھوٹی سی ٹیسٹیمنی گاڈ از لو سے میں شیئر کر کے پھر اس کو کلوز کرتا ہوں. میں ایک جگہ پر ایک میٹنگ کے لیے تھا، اور ایک بہن 70 کے لگ بھگ ان کی ایج ہوگی، اور انہوں نے گاڈ از لو کے لیے مجھے جو شیئر کیا میرے ساتھ، انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے شوہر کے لیے 40 سال دعا کی کہ وہ یسوع مسیح کو قبول کرے، اور 40 سال میں نے بہت مار کھائی ہے. میں جب چرچ جاتی تھی وہ مجھے ہمیشہ مارتا تھا، اور میری دعائیں، میں پھر بھی اس کے ساتھ پیار کرتی رہی، میں اس کے لیے دعا کرتی رہی. کہتی لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ایک دن گاڈ از لو کو دیکھتے ہوئے پتہ نہیں اس کے دل کو کیا ہوا، اور اس نے رو کے یسوع کو قبول کیا. اور کہتی اس کے بعد اب وہ ان کی ڈیتھ کو کچھ 6 ماہ آلموسٹ گزر چکے تھے جب وہ مجھے ملی، کہ میرا شوہر اب اس زمین پر نہیں ہے، وہ آسمان پر چلے گئے ہیں، لیکن میں ایمان رکھتی ہوں کہ میرے وہ 40 سال کی محنت، دعائیں رائیگاں نہیں گئیں، وہ آسمان پر ہے اور میں اس سے ملوں گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ دعا تو اپنے شوہر کے لیے کر رہی تھیں کہ وہ بدل جائے، لیکن خدا اس 40 سالوں میں ایک سورس کو ڈیولپ کر رہا تھا، اور ایک سورس کھڑا کیا جا رہا تھا جس سے وہ خدا کے کلام کو سنے گا اور خدا کی محبت کے اس بھید کو پالے گا. اور جس دن اس کی زندگی میں وہ مکاشفہ کھل گیا، اور ایک لمبا عرصہ اس کے بعد وہ اپنی بیوی کو بھی ایکسیپٹ کر پایا، چرچ جا پایا، نجات کو حاصل کیا. سو میں ایمان رکھتا ہوں کہ نہ فقط کلام روشنی یا ہمارے دوسرے پروگرامز، بلکہ گاڈ از لو اور جتنی ٹرانسمیشنز ہیں، ہماری لائف میٹنگز لوگوں کی زندگیوں کو بدل رہی ہیں، اور ایک بڑا کام ہو رہا ہے جس کا فیڈ بیک ہم دیکھ رہے ہیں، اور نہ فقط ہم، ہماری آنے والی نسلیں بھی دیکھیں گی. سو میں ایک بار پھر آپ دونوں کو اور خدا کے بزرگ خادم انکل نتینیل کو، آنٹی جی کو اس زبردست بڑے رویا کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ بھائی جی. سب نے بہت زبردست باتیں کی ہیں، اور خاص کر یہ جو لاسٹ ٹیسٹیمنی آپ نے شیئر کی،
اس نے ہمیں اور زیادہ حوصلہ دیا ہے, ہماری ہمت کو بڑھایا ہے, اور ہم خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں ان ٹیسٹیمونیز کے لیے. خدا ان کی شکر گزاری ہے کہ ایک سے بڑھ کر ایک ایسی زندگیوں کی ٹرانسفارمیشن کی ٹیسٹیمونیز جب آتی ہیں تو ہمیں ایک بہت ہی تسلی ملتی ہے, تسکین ملتی ہے, سیٹسفائیڈ فیل کرتے ہیں کہ خدا کی آواز کو جب ہم نے سنا اور پاکستان آنے کا فیصلہ کیا آج سے 20 سال پہلے, اور آج اس کا جو رزلٹ ہمیں نظر آ رہا ہے برکت ٹی وی کے ذریعہ سے, ایونجلزم کے ذریعہ سے, چرچ پلانٹنگ کے ذریعہ سے, اور طرح طرح سے جو ہم مختلف پروجیکٹس کر رہے ہیں ایجوکیشن پر, اور جو اسکول بھی بلڈ کیے ہیں, اور یہ ساری جو باتیں ہیں خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے یہ سب کچھ اپنے فضل کی بدولت کیا ہے, اور ہم سارا جلال خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کو دیتے ہیں. پریز دی لارڈ. ہمارا ٹائم بہت ہو چکا ہے, ہم آپ سے اجازت چاہیں گے, لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس پروگرام کو کلوز کریں ہم آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں, سب مل کر آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں, اور پھر ہم کیک بھی کاٹیں گے. تو آئیں ہم پہلے دعا کریں, خدا ان کی شکر گزاری کریں کہ 9 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں برکت ٹی وی کی براڈ کاسٹنگ کو, اور اب جو آنے والے سال ہیں ان کے لیے خداوند سے بلیسنگ کو مانگے, اس کی پروویژن کو مانگے, اس کی انوائنٹنگ کو مانگے, اس کی حضوری کو مانگے, کیونکہ میری یہی خواہش ہے کہ جب ہمارے پروگرامز براڈ کاسٹ ہوتے ہیں تو نہ صرف خدا کا علم, خدا کا عرفان, بلکہ خدا کی حضوری لوگوں کے گھروں تک پہنچے, اور لوگ خدا کی حضوری کو, پاک روح کے مسح کو اپنے گھروں میں ایکسپیرینس کریں. آئیں ہم دعا کریں. ہالےلویا, ہالےلویا. خدا تمہارے دل تیرے لیے شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں تیرے ان تمام خدام کے لیے جو ہمارے ساتھ مل کر تیری بادشاہت کی وسعت کا کام برکت ٹی وی کے ذریعہ سے کر رہے ہیں. تیری شکر گزاری کرتے ہیں برکت ٹی وی کے لیے, یہ رویا جو تو نے ہمیں بخشا, اور پھر اس کے لیے خدا تو نے پرووائڈ بھی کیا ہے, کیونکہ یہ آسان کام نہیں تھا بلکہ ایک ناممکن کام تھا جس کو تو نے ممکن کیا ہے, اور اب اس کے ذریعہ سے تو ہزاروں, لاکھوں, بلکہ کروڑوں لوگوں کو اس کے ذریعہ سے ریچ کر رہا ہے. آج ہماری محنت ہے کہ یہ ریچ اب اربوں میں پھیل جائے, جہاں بھی جہاں تک ابھی برکت ٹی وی کی نشریات نہیں گئی وہاں پر بھی برکت ٹی وی کی نشریات پہنچے. ان 9 سالوں کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, اور اب آنے والے سالوں میں تو برکت ٹی وی کو ایکسپینڈ کرتا چلا جا. برکت ٹی وی کے جو تمام کنگڈم پارٹنرز ہیں جو ہمارے ساتھ مل کر دعا کرتے ہیں اور فائنینشلی سپورٹ کرتے ہیں, ان کے لیے خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, ان کو بڑی برکت دے, اور جو ابھی تک کنگڈم پارٹنرز نہیں بنے ان کے دلوں کو چھو لے تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ مل جائیں, ان کے دل مل جائیں, اور وہ اپنی دعاؤں سے اور فائنینشل سپورٹ سے اس برکت ٹی وی کی براڈ کاسٹنگ کو ہمارے ساتھ مل کر پھیلاتے چلے جائیں. خداوند اب ہمیں بلیس کر, کثرت سے برکت دے. تمام برکت ٹی وی کے ویورز کو آج جو بھی اپنی درخواستیں لے کر بیٹھے ہیں, ایک ایک کی دعا درخواست کو سن, معجزات کر دے, شفا دے دے, برکت دے دے, اور ایک ایک کی ضرورت کو اپنے پاک خزانے سے پورا کر یسوع کے نام میں. خداوند میری منت ہے کہ یہ تمام آنے والے سالوں کو اور برکت ٹی وی کے ایک ایک خداوند ایریا کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. خاص کر محنت کرتے ہیں کہ برکت ٹی وی کی جو پروویژن ہے, برکت ٹی وی کے لیے جو پروویژن ہے, فائنینشل پروویژن, یہ انکریز ہوتی چلی جائے تاکہ ہم وہ سب کچھ جو تو نے ہمارے دلوں پر رکھا ہے برکت ٹی وی کے وسیلہ سے کرنے کے لیے, وہ سب کچھ نہ صرف ملک پاکستان بلکہ ساری دنیا میں کر سکے. اب وہ سارا پیسہ مہیا کر تاکہ ہم تیرے نام کو اور زیادہ جلال دے سکیں. چھو اور بلیس کر تمام پارٹنرز کو, تمام ہوسٹ کو, تمام کوآرڈینیٹرز کو, تمام ویورز کو, یسوع مسیح ناصری کے نام میں. آمین, آمین, آمین. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ. ہالےلویا, ہالےلویا. اور سارا جلال خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس کو دیتے ہیں.
आमीन आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स के नाम में आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत।